بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. موضوع گفتگو علائم ظهور امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام، اور سابقہ نشست میں بھی ہم نے کچھ عمومی علامتوں کو بیان کیا اور توجہ دلائی کہ ظہور سے پہلے ممکن ہے کہ 100 سال، 200 سال، 300 سال، 400 سال یا اس سے بھی زیادہ ایک دور ہوگا جسے کہا جائے گا آخر الزمان، اور اس میں کچھ خاص کیفیات ہوں گی افراد کی. کچھ موضوعات کو ہم نے ڈسکس کیا، اور پہلے ہم بتا چکے ہیں کچھ علامتیں خاص ہیں ظہور سے کچھ دن پہلے کی، کچھ علامتیں حتمی ہیں، کچھ علامتیں ہیں عمومی، اور ممکن ہے کہ یہ ظہور سے کافی عرصے پہلے سے ظاہر ہونا شروع ہو جائیں اور تدریجاً معاشرہ خرابی کی جانب جائے. ان میں سے کچھ علامتوں کو ہم نے سابقہ نشست سے بیان کیا، اور کچھ علامتوں کو بیان کرتے ہیں کہ جن کا تعلق ہے رشتہ داریوں سے. رشتہ داریوں کی جانب اسلام نے بہت زیادہ توجہ دلائی، اور جتنا جتنا زمانہ گزرتا چلا جا رہا ہے دنیا کے مختلف علاقوں میں تدریجاً رشتہ داریوں کی اہمیتیں ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں. مثال کے طور پہ جو روش یورپ اور امریکہ میں ہے اس وقت اور مزید یہ خراب ہوتی چلی جا رہی ہے، وہ اس وقت ہمارے یہاں انڈیا پاکستان میں بھی شروع ہو رہی ہے، اور ممکن ہے کہ چند سالوں میں، 10 سال، 20 سال یا 50 سالوں میں وہی کیفیت ہو جائے کہ جو بالکل یورپ یا امریکہ یا بعض دیگر ممالک میں ہے. البتہ جب کہا جاتا ہے یورپ یا امریکہ تو مراد یہ نہیں ہے کہ یہاں پر کسی بھی خاندان میں رشتہ داریوں کا خیال نہیں ہے، بلکہ مراد یہ ہے کہ عموماً اتنا خیال نہیں ہے اور اتنے تعلقات نہیں ہیں کہ جتنے یہاں پر بھی آج سے 100 سال پہلے یا 50 سال پہلے ہوتے تھے. حتیٰ وہ افراد کے جو 1960 میں یہاں آئے ہیں، وہ اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ اس زمانے سے لے کے اب تک بھی زمین تا آسمان کلچر میں فرق آ چکا ہے، سوچوں میں فرق آ چکا ہے. اسی طرح سے جو آپس کی رشتہ داریاں اور میاں بیوی کے اور باپ اور بیٹے اور بچوں اور ماں کے تعلقات تھے، ان میں بھی فرق آ چکا ہے. رشتہ داریوں کے بارے میں ایک روایت کہ جو خود مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوئی، بہار میں اس کا ذکر ہوا، وقطع الارحام، اور تم دیکھو گے کہ رشتہ داریاں ختم کر دی جائیں گی. ورائت الارحام قد تقطعت، پھر ایک روایت میں نقل ہوا، تم دیکھو گے کہ رشتہ داریاں منقطع کر دی جائیں گی. ورائت العقوق قد ظہرا، اور لوگ اپنی اولادوں کو، اپنی اولاد کو کثرت سے آخ کریں گے. آخ کی جانب توجہ رہے کہ آخ کے وہ معنی نہیں ہیں کہ جو ہمارے یہاں سمجھے جاتے ہیں کہ ماں اور باپ اخبار میں اشتہار دیں گے، ایک عدد فارم بھریں گے اور دنیا کو انفارم کریں گے اور کورٹ میں ایفیڈیوٹ جو ہے وہ دیا جائے گا. آخ کے معنی یہ ہیں کہ جب بھی ماں باپ اولاد سے ناراض ہو جائیں، ان پر غضبناک ہو جائیں، البتہ یہ ان کا ناراض ہونا بنابر حق ہو. بنابر حق ہو سے مراد یعنی واقعاً اس وقت ناراضگی کا موضوع ہو، نہ فقط اس وجہ سے کہ کوئی ماں یہ کہے کہ تم اپنی بیوی کو طلاق دو ورنہ میں تمہیں آخ کر دوں گی. تو یہاں پر اگر واقعاً بیوی طلاق کے قابل نہیں ہے تو طلاق دینا جائز نہیں ہوگا فقط ماں یا باپ کے کہنے پر. تو اب اگر ماں کہے کہ میں نے آخ بھی کر دیا تو اس سے کچھ نہیں ہوتا، باپ کہے کہ میں نے آخ کر دیا اس سے بھی کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ انہیں یہاں پر آخ کرنے کا حق نہیں تھا. لیکن اگر ماں باپ کی توہین کی جائے، مثال کے طور پہ ماں باپ کو گالیاں دی جائیں یا خدا نخواستہ ماں باپ کو مارا جائے یا برا ان کی بے عزتی کی جائے، تو جیسے ہی ماں باپ ناراض ہوں گے، غضبناک ہوں گے، تو یہ بچہ یا بچی آٹومیٹکلی آخ ہو جائیں گے. اس میں کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اور آخ کے لیے روایتوں میں نقل ہوا کہ جنت کی خوشبو کئی ہزار سال کے فاصلے تک سونکھی جا سکتی ہے، لیکن وہ افراد کے جن کے ماں باپ نے انہیں آخ کر دیا ہو وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونکھ سکتے. مراد یہ کہ جب وہ خوشبو نہیں سونکھ سکتے اور وہ کئی ہزار سال کے فاصلے تک ہے، بعض روایت میں بیان ہوا 5000 سال کے فاصلے تک یا اس سے زیادہ سال کے فاصلے تک،
جب خوشبو اتنے فاصلے تک ہے اور یہ خوشبو بھی نہیں سونگ سکتے تو مراد یہ ہے کہ یہ جنت میں تو کجا جنت سے قریب بھی نہیں ہو سکتے۔ تو آخر زمانے میں آق ہونا بڑھ جائے گا، یعنی بچوں کی جانب سے بلا شک والدین کی شان میں گستاخیاں ہوں گی، جس کی وجہ سے وہ لوگ کثرت سے آق ہوں گے۔ ورائت العقوق قد ظہرا واستخف بالوالدین، اور والدین کی توہین کی جائے گی۔ وکان من اسوا الناس حالا عند الولد، اور ماں باپ ان کے لیے سب سے برے ہوں گے، کس کے لیے؟ بچوں کے لیے۔ ویفرح بأن یفطری علیہما، اور ایک بچہ یا بچی خوش ہوں گے اگر ماں باپ پر کوئی جرم لگایا جائے یا ماں باپ پر تہمت لگائی جائے تو بچے خوش ہوں گے۔ ورائت ابن الرجل، اور تم دیکھو گے کسی شخص کا بیٹا، یفطری علی ابیہ، کہ وہ اپنے باپ پر خود تہمت لگائے گا۔ پہلے بیان ہوا کہ جب باپ پر تہمت لگے گی یا باپ کی برائی ہوگی تو وہ خوش ہوگا، یہاں پر یہ کہ وہ خود باپ پر تہمت لگائے گا اور خود باپ کو برا کہے گا۔ وَيَدْعُو عَلَى الْوَالِدَيْهِ، اور اپنے والدین کے خلاف لوگوں کو دعوت دے گا، یعنی ابھارے گا اپنے والدین کے خلاف، لوگوں کے درمیان بات کرے گا بالفاظ دیگر۔ وَيَفْرَحُ بِمَوْتِهِمَا، اور ماں باپ کی موت پر بچے خوش ہوں گے۔ اب یہاں پر مراد نہیں ہے کہ ظہور سے پہلے ہر بچہ ماں باپ کی موت پر خوش ہوگا، بلکہ مراد یہ ہے کہ ایسا سلسلہ بڑھ جائے گا کہ ماں باپ مریں گے تو بعض دفعہ بچے خوش ہوں گے، کہ جن میں سے ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ماں باپ مرے تو ماں باپ کا مال ملے۔ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت نقل ہوئی، ظہور سے پہلے کیا ہوگا؟ وَعِنْدَ شَتْمِ الْآبَا وَالْأُمَّهَات، کہ آخر وقت کیا ہوگا کہ جب گالیاں دے گا ایک فرزند، فرزند سے مراد یا یہاں پر مراد ہے بیٹا یا بیٹی، گالیاں دیں گے اپنی ماں کو اور اپنے باپوں کو، یعنی اپنی ماں اور اپنے باپوں کو بچے گالیاں دیں گے، اور یہ وہ زمانہ ہے کہ جس کے بعد قیامت نزدیک ہوگی۔ ورائت الصغیر یستحقر الکبیر، اور تم دیکھو گے کہ چھوٹے بڑوں کی انسلٹ کر رہے ہیں۔ یہ روایت کافی میں بھی نقل ہوئی، بہار میں بھی نقل ہوئی۔ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت نقل ہوئی بہار میں، ولا یرحم کبیرکم صغیرکم، اور اس وقت تمہارے بڑے تمہارے چھوٹوں پر رحم نہیں کریں گے۔ وَيُوَقَّرُ صَغِيرُكُمْ كَبِيرَهُمْ، اور تمہارے چھوٹے تمہارے بڑوں کی انسلٹ کریں گے، توہین کریں گے۔ یہ حال ہوگا اس وقت رشتہ داریوں کا۔ اور اسی سلسلے میں ایک روایت نقل ہوئی ہے کہ اس زمانے میں، اور اس کی تطبیق عام طور پر ہو جاتی ہے خصوصاً یورپ اور امریکہ میں، کہ رأیت الرجل، کہ تم دیکھو گے، یربی جرو الکلب، کہ تم دیکھو گے کہ ایک شخص کتے کے بچے کو پالتا ہے، اس کی تربیت کرتا ہے، احسن من ولده، یا احسن من ولده، کہ تم دیکھو گے کہ ایک شخص کتے کے بچے کی تربیت کرتا ہے، اسے پالتا ہے، اس کا خیال کرتا ہے، کس سے زیادہ؟ اپنے بچے سے زیادہ۔ یہ چیز آج یورپ اور امریکہ میں تو تقریباً نظر آ ہی رہی ہے۔ تو یہ حال ہوگا ظہور سے پہلے رشتہ داریاں کا اور آپس میں تعلقات کا، کہ گھریلو تعلقات کیسے ہو چکے ہوں گے۔ اسی طرح سے موسیقی کے بارے میں تفصیل سے روایات ہیں، جن میں سے کچھ آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں، کہ پہلی چیز یہ
وَأَنفِقُ الْمَالَ لِلْغِنَا، لوگ کثرت سے مال خرچ کریں گے گانے بجانے پر، اور یہ آج ہو رہا ہے کہ کہا جا سکتا ہے کہ مہنگے ترین ٹکٹ اور بہت بڑا خرچہ کیا جاتا ہے فقط گانے کو سننے کے لیے یا کسی میوزیکل کانسرٹ کے لیے۔ تو روایتوں میں نقل ہوا، اور یہ روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل ہوئی بہار میں، وَأَنفِقُ الْمَالَ لِلْغِنَا، کہ مال خرچ کیا جائے گا کس پر، اور یہاں پر مال سے مراد کوئی چھوٹا موٹا مال نہیں، یعنی اچھی بڑی مقدار میں مال خرچ کیا جائے گا گانے بجانے کے لیے۔ وَرَعَائِتُ الْمَعَازِفَ ظَاهِرَةً فِي الْحَرَمَيْنِ، اور تم دیکھو گے کہ گانے بجانے کے آلات حرمین میں ظاہر ہو جائیں گے، یعنی مکہ مدینہ میں بھی گانے بجانے کے آلات ہوں گے، کہ آج کہا جا سکتا ہے کہ مکہ مدینہ کے تمام ہوٹلز میں یہ جو وہابی شرطے اور فاسق قسم کے امر بالمعروف کرنے والے، کہ جن کی خود اپنی زندگی میں انہیں امر بالمعروف کی ضرورت ہے، لوگوں کو تو مارتے پیٹتے رہتے ہیں، لیکن پورے مکہ مدینہ کے ہوٹلوں میں جس قسم کے کیبلز لگے ہوئے ہیں انہوں نے شاید اس کی جانب کبھی نہیں سوچا۔ اور جس طرح سے گانے بجانے کے آلات، البتہ اس وقت گانے بجانے کے آلات مختلف ٹی وی یا ٹیپ ریکارڈر کے، جو عموماً ان کا استعمال یہی ہے، گو کہ یہ آلات موسیقی کے طور پر، فی الحال ان کو آلات موسیقی نہیں کہا جاتا، لیکن ان کا استعمال عام طور پہ حرام کاموں میں ہوتا ہے، اسی طرح سے اور چیزیں، لیکن ایک وقت آئے گا تدریجاً کہ آلات موسیقی آرام سے بکیں گے مکے اور مدینہ میں۔ مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت نقل ہوئی، اور بہار کی جلد نمبر 52 میں، اسوات الفساق، اور فاسقوں کی آوازیں بلند ہو جائیں گی، وسطوں میں آمن ہم، اور ان کی آوازوں کو سنا جائے گا۔ یہ روایت گانے بجانے کے ضمن ہی میں بیان ہوئی، تو یہاں پر فاسقوں سے مراد یہی ہے کہ جو گانے بجائیں گے، اور اس کے علاوہ بھی اس کا ایک اور تفسیر ہے کہ جو بعد میں سیاسی عنوان میں بیان ہوگی۔ وَاتَّخَذَتِ الْقَيْنَاتُ، اور تم دیکھو گے کہ گانے والیوں کو ابھارا جا رہا ہے، یا گانے والیوں کا ساتھ دیا جا رہا ہے، یا گانے والیوں کو گانے پہ ابھارا جا رہا ہے۔ القینات یعنی مغنیاں، کہ عام طور پر اسی روایت کا بعض اردو کتابوں میں بھی ترجمہ ہے، گانے والیوں کا زور ہوگا، یعنی تم دیکھو کہ گانے والیوں کو ابھارا جائے گا، گانے والیوں کی ایک اہمیت ہوگی۔ وَالْمَعَازِفَ، اور آلات موسیقی کی۔ اور پھر اسی طرح بیان ہوا، اذا ظہرت القینات والمعازف، کہ جب تم دیکھو گے کہ گانے بجانے والیاں اور آلات موسیقی کثرت سے ظاہر ہوں گے۔ اور آج یہ نظر آتا ہے کہ جتنا اہتمام اس وقت گانے بجانے اور موسیقی پر ہے، تو کہا جا سکتا ہے کہ کسی شاید اور انٹرٹینمنٹ پہ اتنا زیادہ خرچہ نہ ہو رہا ہو، البتہ یہ چیزیں ممکن ہے کہ تدریجاً اور زیادہ بڑھیں، اور بظاہر یہی محسوس ہوتا ہے۔ امر بالمعروف کا اس وقت کیا عالم ہوگا؟ تو ایک روایت آپ کے سامنے بیان ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اصحاب کے درمیان ارشاد فرمایا، اور یہ روایت نقل ہوئی امام جعفر صادق علیہ السلام سے، انہوں نے اپنے والد سے، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، کہ آپ نے ارشاد فرمایا، کیف بکم اذا فسد نساؤکم وفسق شبابکم، کیا ہوگا اس وقت کہ جب تمہاری عورتیں فاسق ہو جائیں گی اور تمہارے جوان بگڑ جائیں گے۔ ولم تأمروا بالمعروف ولم تنہوا عن المنکر، اور تم لوگ امر بالمعروف بھی نہیں کرو گے اور نہیں عن المنکر بھی نہیں کرو گے۔ اب یہ والی چیز بڑی عجیب تھی اس زمانے میں کہ عورتیں بھی بگڑ جائیں اور جوان بھی بگڑ جائیں، لیکن آپ فرماتے ہیں کہ تم لوگ ان کو ٹوکو گے نہیں غلط کام سے۔ فقیل لہ ویکون ذلک یا رسول اللہ، اب تعجب سے جو بیٹھے ہوئے تھے حضرات، انہوں نے کہا، کیا رسول اللہ ایسا ہو سکتا ہے کہ عورتیں بگڑ جائیں
جوان بگڑ جائیں اور انہیں کوئی ٹوکے بھی نہیں؟ قال نعم شر من ذلك, اس سے زیادہ برا ہوگا. وہ کیا ہوگا؟ کیف بکم اذا امرتم بالمنکر ونحیتم عن المعروف, کہ جب تم اچھائی سے روکو گے اور برائی کا حکم دو گے. فقیل لہو یا رسول اللہ وہ یکون ذلك, کیا ایسا بھی ہوگا کہ ہم برائی کا حکم دیں گے اور اچھائی سے روکیں گے؟ تو پھر آپ نے فرمایا نام شر من ذلك, اس سے زیادہ برا ہوگا. وہ کیا ہوگا؟ کیف بکم اذا رأیتم المعروف منکرا والمنکر معروفا, کہ جب تم اچھائی کو برا سمجھو گے اور برائی کو اچھا سمجھو گے. مثال کے طور پر آج اگر ایک لڑکی پردہ کرنا چاہے تو بعض دفعہ مائیں روکتی ہیں کہ تمہاری عمر زیادہ لگے گی. اگر کوئی نوجوان داڑھی رکھنا چاہے تو باپ روکتا ہے کہ پاگل ہو گئے ہو. اور بعض دفعہ دیکھنے میں آیا ہے بچے اگر مذہبی بننا چاہیں تو ماں باپ رکاوٹ بنتے ہیں. تو یہی وہ زمانہ ہے, البتہ یہی زمانے سے مراد کہ اس زمانے میں برائیوں کا زور ہے اور تدریجاً برائیوں کو نارملائز کیا جا رہا ہے. امر بالمعروف کے ذریعے سے, نہیں عن المنکر کے ذریعے سے, در حقیقت برائی کو برائی رکھا جاتا ہے اور برائی سے روکا جاتا ہے. لیکن اگر ہم یہ کہنے لگیں کہ ہمیں اس سے کیا مطلب, ہر کسی کی اپنی رائے ہے, تو نتیجہ کیا ہوگا کہ اچھائی اور برائی میں تمیز ختم ہو جائے گی. گناہ کتنے ہو جائیں گے؟ تو روایتوں میں نقل ہوا کہ کھل کے گناہ ہوں گے. وَاسْتَعْلَنَ الْفُجُورِ, اور فجور جو ہے کھلم کھلا ہوگا. وَقَوْلُ الْبُحْتَانِ وَالْإِثْمِ وَالْطُغْيَانِ, اور تہمتیں کھل کے لگائی جائیں گی, گناہ کھل کے کیے جائیں گے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخالفت بھی کھل کے ہوگی, اور بد کرداروں کا احترام ہوگا. ورأیت امر بالمعروف ورأیت الآمر بالمعروف ذلیلا, اور جو نیکی کی دعوت دے گا اس کو برا سمجھا جائے گا, ذلیل سمجھا جائے گا. ورأیت الفاسق فیما لا یحب اللہ قویا محمودا, اور فاسق اور وہ کام کرنے والا کہ جس کے انجام دینے والے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پسند نہیں کرتا, اس کو قوی سمجھا جائے گا, مضبوط سمجھا جائے گا, اور محمود, محمود سے مراد اس کی تعریف کی جائے گی. اور یہ آج کل ہو رہا ہے, مثال کے طور پر جو گناہ کر رہے ہوں ان کی بعض دفعہ بہت آؤ بھگت ہوتی ہے, بڑا ان کا احترام ہوتا ہے. اس کے برعکس اگر کوئی نیک آدمی ہو تو بعض فیملیز میں ان کا احترام نہیں ہوتا. مثال کے طور پر اگر دیکھا جائے تو بعض افراد ایسے ہیں کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان کو ان چیزوں سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے, کہ اگر کوئی دیندار ان کے آئے تو شاید وہ اتنے خوش نہ ہوں, لیکن اگر کوئی رقاصہ یا گانے والی یا گانے والا ان کے آ جائے تو شاید اس کو لانے کے لیے, جیسا کہ اس وقت بعض جگہ چل رہا ہے کسی ایکٹریس کو یا ایکٹر کو اپنی شادی میں دعوت دینے کے لیے, حتیٰ دو دو کروڑ اور تین تین کروڑ روپیہ تک دیا جاتا ہے تاکہ وہ آئیں اور تین گھنٹے شادی میں شرکت کریں, اور اس کے بعد فیملی پکچرز میں وہ ساتھ ہوں. اور یہ سارا خرچہ کس کے لیے؟ ایک معروف فلم ایکٹر یا فلم ایکٹریس سے رابطہ ظاہر کرنے کے لیے کہ یہ ہمارے فرینڈ سرکل میں ہیں اور ان سے ہمارا تعلق ہے. ورأیت المؤمن صامتا, اور تم دیکھو گا کہ مومن خاموش ہے. لا یقبل قوله, اس کے قول کو قبول نہیں کیا جائے گا. ورأیت الفاسق یکذب ولا یرد علیہ کذبہ, اور تم دیکھو گے کہ فاسق جھوٹ بول رہا ہے لیکن اس کے جھوٹ کا انکار نہیں کیا جائے گا. سچے کی مخالفت کی جائے گی, مومن کی مخالفت کی جائے گی, لیکن فاسق کی مخالفت نہیں کی جائے گی. ورأیت الحق مات وذهب اهله, حق کو موت آ جائے گی, یعنی حق کا گلا دبا دیا جائے گا, اور اہل حق جو ہیں وہ منظر عام سے ہٹ جائیں گے. ورأیت اهل الباطل قد استعلوا, اور تم دیکھو گے کہ اہل باطل جو ہیں وہ بلند مقام پر فائز ہو جائیں گے. کہاں پر فائز ہو جائیں گے؟ اہل حق سے اوپر فائز ہو جائیں گے, یعنی اہل حق سے زیادہ ان کی اہمیت ہو جائے گی.
ورأيت الشر ظاهرا ولا ينهى عنه، اور تم دیکھو گے کہ شر کھلم کھلا ہو رہا ہے، اس سے روکا بھی نہیں جائے گا. ورأيت سبيل الخير منقطعا، اور تم دیکھو گے خیر کی راہوں کو کاٹ دیا گیا ہے. وسبيل الشر مسلوکا، اور تم دیکھو گے کہ گناہوں کی اور شر کی راہوں پر لوگ چل رہے ہیں اور وہ کھلی ہوئی ہیں. ورأيت عظيما من المال ينفق في سخط الله عز وجل، کہ تم دیکھو گے کہ بڑی مقدار میں مال خرچ ہوگا خداوند تبارک و تعالیٰ کی مخالفت میں، جیسے گانوں میں، فسق میں، فجور میں، گانوں کی محافل میں، ہزار قسم کے گناہوں میں بڑی مقدار میں مال خرچ ہوگا. ورأيت الرجل ينفق الكثير في غير طاعة الله، تم دیکھو گے کہ بڑی مقدار میں مال خرچ کرے گا شخص اللہ کی اطاعت کے علاوہ. ويمنع اليسير في طاعة الله، اور اللہ کی اطاعت میں تھوڑا سا مال خرچ کرنے سے بھی روکے گا. یعنی ایسے افراد ہوں گے کہ اگر کوئی خرچ کر رہا ہو اللہ کی مخالفت میں تو اس کو اپریشیٹ کریں گے، اور اگر کوئی اللہ کی راہ میں مال خرچ کر رہا ہو تو پھر اس کی مخالفت کریں گے کہ ایسا کام کیوں کر رہے ہو کہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کر رہے ہو. ورأيت كل عام يحدث فيها من البدع، اور تم دیکھو گے کہ ہر سال نئی بدعتیں اور نئے گناہ ظاہر ہوں گے. وشر اکثر من مکان، اور شر اور برائیاں ہر سال زیادہ ہوں گی سال گزشتہ کی نسبت، یعنی تدریجاً گناہ بڑھتے چلے جائیں گے اور بد کرداریاں بڑھتی چلی جائیں گی. ورأيت الملاهي قد زهرت ويمر بها ولا يمنعها احد احد، اور تم دیکھو گے کھلے عام گناہ ہو رہے ہیں اور لوگ گناہ کر رہے ہیں ظاہر کر کے، یعنی کچھ پردہ نہیں ڈال رہے اس پہ، اور گزرنے والا ان گناہوں کو دیکھے گا اور انہیں کوئی بھی ٹوکے گا نہیں، کوئی بھی ان گناہوں سے روکے گا نہیں. ولا يجتري احد على منعها، اور کسی میں اتنی جرت نہیں ہوگی کہ ان کاموں سے روک سکے. تو یہ وہ حال ہوگا کہ تدریجاً گناہ عام ہو جائیں گے، اور اسی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نظام رکھا ہے کہ امر بالمعروف کیا جائے اور نہیں علی المنکر کیا جائے، یعنی بتایا جائے کہ یہ کام غلط ہے اور یہ کام صحیح ہے، صحیح کام اچھا کام کیا جائے اور برے کام سے بچا جائے. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد والے محمد ہمیں اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.